अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, मैंने एक वीडियो बनाई थी एलजीएस के हवाले से। एलजीएस में किस तरह से बच्चियों को हरासा किया जाता है। उसके बाद मुझे काफ़ी फीडबैक आया, लोगों ने अपने अपने वाक़यात भी बताए, किसके साथ क्या बीती, किसके साथ किसकी बच्ची या बच्चे के साथ क्या हुआ। उस पर मैंने फॉलो अप वीडियोज़ भी बनाई। मेरे पास इसी तरह का एक और वाक़या जो है वो आता है, तो मैंने सोचा कि उस पर जो है वो बात की जाए। अच्छा, वाक़या तो नहीं कह सकते, वो एक सीरीज़ ऑफ इवेंट्स है, मतलब ढेर सारे इसमें वाक़यात हैं जो किसी ने मुझे भेजे। मैंने उनसे आपसे कहा कि अगर वो खुद आना चाहें, इस पर बात करना चाहें, तो उन्होंने माजरत कर ली। उन्होंने अलबत्ता ये कहा कि आप मेरी तरफ से ये तहरीर मैंने लिखी है ये आप लोगों तक पहुंचा दें। तो नाज़रीन, ये जो मेरे पास इस वक्त सामने मेरे पास इस वक्त चीज़ है एक, वो मैं मिनुअन जैसी की जैसी है वो मैं आप तक पहुंचा देता हूँ। और ये बात मुझे इसलिए कुछ हद तक, बल्कि काफ़ी हद तक सच लगी, क्योंकि मैं खुद भी यूनिवर्सिटी स्टूडेंट रह चुका हूँ, तो ऐसा होता था। और अब मेरे देखने वाले भी माशाल्लाह सब पढ़े लिखे लोग होते हैं, वो कभी ना कभी कॉलेज यूनिवर्सिटी तो जरूर गए होते हैं। तो आप भी शायद इस बात को सेकंड करें कि हाँ ऐसा ही होता है और होता आया है। तो जनाब, आगे बढ़ने से पहले जिन दोस्तों ने अभी तक सब्सक्रिप्शन नहीं की चैनल की, वो सब्सक्राइब करके अगर चाहें तो बेल का बटन प्रेस कर दें, क्योंकि इस तरह के वाकयात हम डिस्कस करते रहते हैं। हम ना एक बेसिकली एक फैमिली बनते जा रहे हैं, एक कम्युनिटी नहीं, एक फैमिली बनते जा रहे हैं। तो ये चीजें हम डिस्कस करते रहते हैं, तो उसका फायदा ये होगा कि आपको पता चल जाएगा कि अगली वीडियो आ गई है, ताकि आप लोग देख सकें। अच्छा, अब मैं तहरीर पढ़ने जा रहा हूं। तब्दीली कोशिश करूंगा इसमें ना हो, जहां पे कोई ऐसा लफ्ज आया तो तब्दीली कर दूंगा जो ना मुनासिब हुआ। अलबत्ता मैं जैसे की जैसे तहरीर मेरे पास पहुंची मैं आप तक पहुंचा रहा हूं। नाजरीन, साहब लिखते हैं, हमारे तालीमी इदारों में बैठे प्रोफेसर साहिबान इंतहा के ठरकी हैं। मेरी तरह बाकी नौजवान भी जो यूनिवर्सिटी के मैदान से गुजरे हैं इस बात को बखूबी जानते होंगे, रेट लिस्ट की तरह प्रोफेसर साहिबान की भी फहरिस्त होती है, नंबर्स की फहरिस्त। फुलां जगह हाथ लगवाने के इतने और फुलां जगह हाथ लगवाने के इतने नंबर और फुलां काम के इतने नंबर। सुबह लगने वाली लिस्ट शाम को या अगले दिन बदल दी जाती है और डी या सी ग्रेड हासिल करने वाली लड़की इस फहरिस्त में ए ग्रेड पर मिलती है। पंजाब यूनिवर्सिटी के बहुत सारे स्कैंडल्स देख चुके हैं आप सब, यानी लोगों से मुखातिब होकर कह रहे हैं। कुछ यूनिवर्सिटी में एम्बुलेंस में भी बीमारी का कहकर इसमें खूबसूरत और नौजवान लड़कियों को बिठाकर रात को प्रोफेसर साहिबान या फिर शहर के कुछ सियासतदानों के बिस्तर पर पेश किया जाता है। लड़कियों से मुस्कुरा कर बात की जाती है, पूरी ठरक झाड़ी जाती है और लड़कों से सीधे मुंह बात तक नहीं की जाती। और फिर रोते हैं कि मेल तलबा इज्जत नहीं करते। जो सब कुछ देख रहा हो वो उनकी इज्जत कैसे करेगा। अच्छा, यहां पे इन साहिबान ने तो लिखा है प्रोफेसर साहिबान तमाम के तमाम। मैं इतना बता दूं, मैं इस बात से एग्री नहीं करता कि तमाम के तमाम प्रोफेसर साहिबान ऐसे होंगे, लेकिन अलबत्ता ये बात तो है, अब तक जो इस बंदे ने बातें बताई हैं ऐसा होता आया है। जो लोग यूनिवर्सिटी कॉलेजेस में जा चुके हैं वो इस बात को सेकंड करेंगे कि ऐसा होता आया है। कुछ प्रोफेसर साहिबान ऐसे हैं, उनके स्कैंडल्स मंजर आम पर भी आए। ऐसा नहीं कि किसी की खुफिया बात हम बता रहे हैं, सबको पता है कि जो कुछ उन्होंने माशाल्लाह से गुल खिलाए थे। आगे बढ़ते हैं जनाब। इज्जत तब मिलती है जब बराबरी रखी जाए और मेरिट पर फैसला किया जाए। ऐसे प्रोफेसर साहिबान भी हैं जो कुछ लड़कों से इस बात का बदला लेते हैं कि वो लड़का जिस लड़की के साथ होता है वो लड़की प्रोफेसर साहब को पसंद होती है, या यूं कह लें कि प्रोफेसर साहब इस लड़की पर नजर रखे हुए होते हैं। एक और लफ्ज था यहां पे, मैंने उसको तब्दील कर दिया, थोड़ा नामुनासिब था। खैर, और जो खवातीन अच्छे घरानों से ताल्लुक रखने वाली, नस्ली और खानदानी हैं, वो इन प्रोफेसर्स के हाथ नहीं आती हैं। और ये प्रोफेसर भरपूर ब्लैकमेल करते हैं, कभी फेल करते हैं तो कभी इसका थीसिस रोक लेते हैं, कभी रिपोर्ट बना देते हैं, और तो कभी कुछ और 2 साला डिग्री 5 साल तक पहुंचा देते हैं। बहुत सी खवातीन को इन प्रोफेसर साहिबान की इन हरकतों की वजह से यूनिवर्सिटी और अपनी तालीम छोड़ना पड़ती है, क्योंकि जो पाक दामन और खानदानी खवातीन हैं वो तालीम के लिए अपनी इज्जत और बाप की दस्तार का जनाजा निकलते नहीं देख सकती। मैंने प्रोफेसर साहिबान के मुंह से वो जुमले सुने हैं जो मैं यहां बयान भी नहीं कर सकता। चंद एक को हुदूद के दायरे में रहते हुए बयान करने की कोशिश करूंगा। अभी आपने ये अगला हिस्सा सुनना है बड़े गौर से नाज़रीन। अब क्या कहते हैं प्रोफेसर साहिबान, तमाम के तमाम नहीं, प्लीज फॉर गॉड सेक इसको इस तरह मत लीजिएगा, तमाम के तमाम नहीं जिनका जिक्र यहां पर हो रहा। वो कहते ये हैं, 3 शादियां कर चुका हूं और तमाम बेगमात को खुश और मुतमईन भी रखा हुआ है। आजकल के नौजवान तो बस
اچھا چلو ٹھیک ہے رہنے دیتے ہیں یار, آپ سمجھ جائیں نا یار, آپ میری بات سمجھ جائیں. مطلب اگلی میں نہیں پڑھتا, وہ تو کہہ رہے ہیں میں حدود میں رہ کے کر رہا ہوں یہ بات, لیکن یہ تو ایسی بات ہے کیونکہ مجھے پتا ہے کہ ہماری یہاں پہ جو ہے نا وہ خواتین بھی دیکھ رہی ہوتی ہیں ہماری ویڈیو بہت بڑی تعداد میں, تو میں نہیں چاہتا کہ ایسی کوئی بات ہو. خیر آپ سمجھ جائیں, یہ یونیورسٹیوں کے پروفیسرز کسی سیاستدان سے کم بدمعاش نہیں ہیں, کیونکہ یہ سب بادشاہ سلامت ہیں, سب کچھ ان کے اختیار میں ہے. پیپر بناتے بھی خود ہیں, چیک بھی خود ہی کرتے ہیں اور نتائج بھی خود بنا لیتے ہیں. یہاں نہ تو کوئی فرضی رول نمبر کا چکر ہوتا ہے اور سامنے نام ہوتا ہے, ڈگری, سیمسٹر اور ڈپارٹمنٹ سب کچھ مینشن ہوتا ہے. مجھے اس یونیورسٹی سسٹم سے ہی اختلاف ہے جناب, جہاں پروفیسر اپنی مرضی کا مالک ہے, سامنے کھڑا کر کے کہتا ہے تمہارا سوال سارا درست ہے, یہ لو کراس لگا کر کہتا ہوں کہ جاؤ جو کرنا ہے کر لو. مطلب وہ اعلانیہ کہتا ہے کہ میری مرضی, مجھ سے پوچھنے والا کون ہے, اور پھر واقعی پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا. جیسے پولیس والے پولیس والوں کی پیٹی بھائی ہیں, جج وکیل کے پیٹی بھائی ہیں, ٹھیک ایسے ہی پروفیسرز بھی ایک دوسرے کے پیٹی بھائی ہوتے ہیں. تقریباً پروفیسر حضرات نے اپنی لیب کے سارے اختیارات کسی لڑکی کو سونپ رکھے ہوتے ہیں, نوازشات ہوتی ہیں, اپنی گاڑیوں میں پک اینڈ ڈراپ تک دے رہے ہوتے ہیں. اگر کوئی شکایت درج کروا بھی دے تو کچھ نہیں ہوتا, برائے نام ایک انکوائری ہوتی ہے اور پروفیسر کو بے گناہ اور شریف قرار دے دیا جاتا ہے. اگر آپ کو بکرے کی آواز آئے تو اس کے لیے معذرت, اب قربانی کا دن ہے, وہ تو بکرے تو گھر میں کھڑے ہوں گے, اس کا میں کچھ کر نہیں سکتا. اچھا جی, تقریباً پروفیسر حضرات جو ہے وہ اپنی لیب کے سارے اختیارات کسی لڑکی کو سونپ چکے ہوتے ہیں. یعنی آپ نے دیکھا ہوگا کس طرح سے جو ہے وہ کسی ایک پر جس پہ دل آیا ہوتا ہے اس کو تمام کے تمام اختیارات دیے ہوتے ہیں, وہی مانیٹر ہوتی ہے, وہی سی آر ہوتی ہے, وہی سب کچھ ہوتا ہے. میں لڑکی کا قصور نہیں کہہ رہا, پروفیسر حضرات کا جو اپنا ہے نا اندر کا وحشی, وہ ان کو چین نہیں لینے دیتا. اچھا جناب, پہلی بات کہ انکوائری ہوتی ہی نہیں ہے شکایت پر, اور ہماری یونیورسٹیوں میں وی سی صاحب تک رسائی حاصل کرنا وزیر اعظم سے ملاقات کرنے کے برابر ہوتا ہے. اچھا, سب سے پہلے اس سسٹم کو مضبوط کیا جائے, شفاف کیا جائے, ورنہ تعلیم کے نام پر یہی کچھ چلتا رہے گا اور آگے آگے مزید تباہی کا سامنا کرنا پڑے گا. کچھ اچھے بھی ہیں پروفیسر صاحب جو شریف النفس انسان ہے, جیسے کہ میں نے پہلے کہا تھا, جو برابری رکھتے ہیں, مساوات رکھتے ہیں, یہ نہیں دیکھتے لڑکا ہے یا لڑکی, ہمیشہ میرٹ پر فیصلہ کرتے ہیں. اب آتے ہیں میل اور فیمیل طلباء کی جانب. ناظرین اچھا, تو وہ آگے لکھتا ہے تو جنسی استحصال یا درندگی کم اور اپنی مرضی زیادہ شامل ہوتی ہے. اچھا, یونیورسٹی میں تمام طلباء لڑکے ہوں یا لڑکیاں سب میچور ہوتے ہیں, معذرت کے ساتھ, اچھے برے اور فائدے نقصان کا فرق بخوبی جانتے ہیں. اس لیول پر کوئی ایک دوسرے کو تنگ نہیں کرتا. یہاں جو بھی کپل یعنی جوڑا بنتا ہے وہ دونوں کی باہمی رضامندی سے بنتا ہے. دونوں ایک دوسرے کے ساتھ کچھ وقت گزار کر 2-3 جوس کارنر پر جوس پینے اور کچھ ہوٹلوں پر کھانا کھانے کے بعد ہی ایک دوسرے کو اپنا سب کچھ سونپ دیتے ہیں. یہاں آغاز ہمیشہ دوستی کی آڑ میں ہوتا ہے, کیونکہ یہاں دونوں ہی سمجھتے ہیں کہ دوستی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اچھا ناظرین, یہ تو اب آگے جو سلسلہ آ رہا ہے, میں یہ چاہوں گا کہ اس کو اگلے کسی ایپیسوڈ میں ہم ڈسکس کریں کہ یونیورسٹی کے اندر جو لڑکے اور لڑکی کا جو ماحول ہوتا ہے وہ کیسا ماحول ہوتا ہے. کہیں وہ بھی تو ایک وجہ نہیں ہے کہ جو بعد میں آپ ایک عجیب سے ایک ذہنی تناؤ کا دباؤ کا شکار ہو جاتے ہوتے ہیں. یونیورسٹی کا پہلا پیار آپ کو یاد آ رہا ہوتا ہے, پھر بعد میں آپ زندگی میں ایسے برے ڈیسیجنز لے لیتے ہیں کیونکہ آپ ایک عجیب سے ٹراما سے گزرے ہوتے ہیں. اس پر میں چاہوں گا کہ علیحدہ سے ویڈیو کی جائے. ابھی بیٹھے بیٹھے مجھے خیال آیا کہ میں نے کہا نہیں یار, یہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے, اس کو اس میں مرج کر دیں گے نا تو پھر ڈسکشن نہیں ہو پائے گی آپ کے میری. اس پہ اپنا فیڈ بیک آپ نے ضرور دینا ہے, کیونکہ یہ ایک ایسی چیز ہے ناظرین جو میں سمجھتا ہوں ہر اسٹوڈنٹ سے گزرتا ہے. وہ جو استحصال اور وہ جو مولسٹیشن, وہ تو ان بچیوں کے ساتھ یا بچوں کے ساتھ بڑی چھوٹی ایج میں ہوا, لیکن یہ ان کا پیچھا نہیں چھوڑتا. یونیورسٹی میں بھی ایسا ہو رہا ہوتا ہے. اور ان صاحب نے بھی یہ صحیح لکھا کہ تمام پروفیسرز ایسے نہیں ہوتے, چند پروفیسرز ایسے ہوتے ہیں جن کی وجہ سے پورے کا پورا ڈپارٹمنٹ جو ہوتا ہے, پوری کی پوری جو یونیورسٹی ہوتی ہے ناظرین, وہ بدنام ہوئی ہوتی ہے. تو یہ جو باتیں انہوں نے لکھی ہیں, یہ اگر دیکھا جائے ایک طرح سے تو اس میں کافی کچھ سچ بھرا ہوا ہے. میں خود یونیورسٹی اسٹوڈنٹ رہ چکا ہوں. ان میں سے کئی ایسی چیزیں ہیں جو میں نے خود بھی ایکسپیرینس کی. مجھے ایک امتیاز برتا جاتا ہے نا آپ کے پروفیسر صاحبان کی طرف سے, اور میں اس میں یہ نہیں کہہ رہا اس میں ہماری بچیوں کا, ہماری بہنوں کا اس میں قصور ہے, وہ بھلے ایسی نہ ہوں, لیکن کچھ وہ کہتے ہیں ٹھرکی پروفیسر صاحبان, وہ کچھ ایسے ہوتے ہیں جو میک شور کرتے ہیں کہ ایسی تمام چیزیں کی جائیں
کہ جس سے جو ہے وہ اس لڑکی کی قربت حاصل کی جائے, لڑکوں کے ساتھ ایسا رویہ کیا جائے کہ یہ دور ہی رہیں. یہ سوال اسائنمنٹ تو دور کی بات ہے, اسائنمنٹ چیک کروانا یہ سب کچھ, یہ سوال پوچھنے بھی نہ آئیں. ناظرین ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمیں آپ نے فیڈ بیک دینا ہے اور سبسکرائب کر کے بیل کا بٹن پریس کریں گے, آپ کو اپڈیٹس ملتی رہیں گی.